اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شالیمار کراچی سے لاہور، شالیمار کراچی فیصل آباد لاہور، کراچی فیصل آباد لاہور، شالیمار شالیمار. شالیمار. میرا نام حبیب احمد ہے، میرا نام حبیب احمد. آج جمعہ کا دن ہے، آج جمعہ کا دن ہے، آج تاریخ 28/6/2024، 28/6/2024. خدا حافظ، خدا حافظ.